আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া আশরাফিল খালকি ওয়া আকরামিল আউয়ালিন ওয়াল আখিরিন নবিয়িনা ওয়া হাবিবিনা ওয়া মাওলানা মুহাম্মাদির রাসূলিল্লাহ ওয়া আলা আলিহিত তাইয়্যিবিনা আত-তাহিরিন ওয়া আসহাবিহিল আকরামিনা আজমাইন। نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم وسعديك حقا ويقينا وإيمانا وصدقا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ومنتهى علمك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى أن تصلي عليه وعليهم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما ذكره الذاكرون وعدد ما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الملأ الأعلى في العالمين إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. میں تمام برادران اسلام کو، تمام مؤمنین و مؤمنات کو، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری امت کو دل کی گہرائیوں سے ماہ نزول قرآن رمضان المبارک کی آمد آمد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم آپ تمام کی، اس ناچیز کی، اور جمیع مومنین و مومنات اور تمام مسلمین و مسلمات کی اس مبارک مقدس مہینے میں مغفرت فرمائے اور ہماری نجات کے فیصلے فرمائے. مکرم ناظرین و محترم سامعین، اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے حضور نبی کریم صاحب القرآن اشرف الخلق اکرم البغا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل سرکار پیران پیر حضور غوث اعظم دستگیر دو عالم خندیل نورانی محبوب سبحانی شیخ عبد القادر گیلانی رضی اللہ تعالی عنہ و ارضاہ عنا کے ذل کرم میں آپ کی دعاؤں کے سائے میں بارگاہ سید الابدال سرکار لاوبالی قدس اللہ تعالی سرہ العزیز میں ایک مبارک سلسلہ اللہ کا نام لے کے شروع کیا جا رہا ہے، اور مہینے بھر کے لیے ارادہ ہے کہ روزانہ رات کے 11 سے 11:30 بجے تک
برکات رمضان کے عنوان سے یہ پروگرام منعقد ہوتا رہے. روزانہ رات کے 11 بجے سے 11:30 بجے تک آدھے گھنٹے کے لیے یہ پروگرام بارگاہ سرکار لاوبالی قدس اللہ تعالیٰ سرہ العزیز سے لائیو نشر کیا جائے گا. اور اس پروگرام کا جو سب سے اہم ترین حصہ رہے گا, جو ہمارا ارادہ ہے, جس کو ہم فوکس کرنا چاہتے ہیں, وہ سوال جواب کا سیشن ہے. یعنی مطلب یہ کہ یہ آدھے گھنٹے کا جو پروگرام ہے, ہم چاہیں گے کہ اس میں ہمارے ناظرین اور ہمارے سامعین سوال کرنا چاہیں تو سوال کریں, انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت کی توفیق سے جوابات دینے کی سعادت حاصل کی جائے گی. اور اس ضمن میں خاص بات عرض کرنے کے قابل یہ ہے کہ سوالات آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں, لیکن زیادہ مناسب یہ ہے کہ رمضان المبارک, روزہ, تراویح, اعتکاف, زکاة, فطرہ, لیلۃ القدر, رمضان میں تہجد اور اس کے علاوہ اس سے متعلقہ سوالات اگر کیے جائیں, اس طرح کے ٹاپکس پر اگر سوالات کیے جائیں تو بہت زیادہ مناسب رہے گا. دوسرے سوالات بھی کر سکتے ہیں. تو جو اصل بات جو اس پروگرام میں عرض کرنے کی ہے اور آپ حضرات کو توجہ دلائی جا رہی ہے, وہ یہ ہے کہ بلا جھجک آپ سوال کر سکتے ہیں, اور یہ پروگرام منعقد ہی اس لیے کیا جا رہا ہے کہ اس میں سوالات اور جوابات کو بطور خاص فوکس کیا جائے. رمضان المبارک کے حوالے سے, روزے کے حوالے سے, تراویح کے حوالے سے, لیلۃ القدر کے حوالے سے, زکاة کے حوالے سے, فطرے کے حوالے سے, اور اس کے علاوہ دیگر ٹاپکس اور عنوانات کے حوالے سے آپ سوالات کیجئے, انشاءاللہ تعالی ہم جوابات دینے کی سعادت حاصل کریں گے. اور اس ضمن میں ایک خاص بات عرض کرنے کی ہے کہ انشاءاللہ تعالی آدھے گھنٹے میں روزانہ اس پروگرام کی تکمیل کر لی جائے گی. صرف آدھے گھنٹے کے لیے ہی یہ پروگرام منعقد کیا جائے گا, کیونکہ مہینے بھر کے لیے روزانہ کا ارادہ ہے تو زیادہ وقت لینا مناسب نہیں معلوم ہوتا. ویسے بھی رمضان المبارک میں ہر ایک کی اپنی مصروفیات ہوتی ہیں, خاص طور پہ سحر, افطار, تراویح اور پھر تلاوت اور ذکر اذکار وغیرہ میں بھی وقت بہت خرچ ہوتا ہے. تو بہرحال جس طرح ہمارے اب تک کے آن لائن پروگرامس رہے کہ بالکل اطمینان سے, تفصیل سے اور اچھا خاصا وقت لے کر ہم پروگرام کرتے آئے ہیں, لیکن رمضان المبارک میں ایسا نہیں ہوگا, بلکہ آدھے گھنٹے میں ہم اپنے پروگرام کی تکمیل کر لیں گے. اب سوالات اگر آتے جائیں گے تو ہم جوابات دیتے رہیں گے, اور جب تک سوالات نہ آئیں یا سوالات اگر دکھائی نہ دیں تو اتنی دیر کے لیے کسی ایک ٹاپک پر ہلکی پھلکی گفتگو بھی ہوتی رہے گی. سب سے پہلے اللہ کا نام لے کر آج ہم رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے حوالے سے گفتگو کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کی جو خصوصیات بیان فرمائی ہیں اور جو فضائل آپ نے اس مبارک مقدس مہینے کے بیان فرمائے ہیں, اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ مبارک مہینہ تمام مہینوں کا سردار ہے, اور اللہ رب العزت نے اس مبارک مقدس مہینے کو جو شان عطا فرمائی, جو فضیلت عطا فرمائی, اور اس مبارک مقدس مہینے کو جو خصوصی امتیازات من جانب اللہ حاصل ہوئے وہ بے مثل و بے مثال ہیں. سال کے 11 مہینے ایک طرف اور رمضان المبارک کا مبارک مہینہ ایک طرف, سال بھر میں یہی وہ ایک مہینہ ہے کہ جس کے تمام دنوں کے روزے, یعنی چاند دکھنے سے جیسے ہی پہلے تاریخ کا آغاز ہو تو اس تاریخ سے پھر چاند دکھنے تک, 29 کو اگر شوال کا چاند دکھ گیا فبیہا, ورنہ 30 تاریخ تک رمضان المبارک کے ہر دن کا روزہ فرض قرار دیا گیا ہے. یہ اس مبارک مقدس مہینے کی خصوصیت ہے. سب سے پہلا سوال ہم کو یہاں پر نظر آ رہا ہے خادم پنجتن کی جانب سے. سوال یہ ہے, کیا ایک رمضان غوث پاک کی ولادت کا دن ہے؟ کیا حضور بڑے پیر خطب بغداد, خطب الکونین, شیخنا شیخ الامت المحمدیہ, شیخ عبد القادر الگیلانی رضی اللہ تعالی عنہ واغضاہ عنا کی ولادت باسعادت رمضان المبارک کے مہینے میں ہوئی؟ یہ بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے.
عام طور پہ 29 شعبان کو ہمارے علاقوں میں حضور پیران پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت طیبہ کے حوالے سے منایا جاتا ہے، مطلب یہ کہ اس دن فاتحہ کا نیاز کا اطعام طعام کا بطور خاص اہتمام کیا جاتا ہے، اور حضور پیران پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت سارے نیاز مندوں عقیدت مندوں کا یہ بھی طریقہ ہے ہمارے علاقوں میں بطور خاص کہ ہر مہینے کی 29 تاریخ کو فاتحہ دلاتے ہیں حضور بڑے پیر سرکار کے نام سے۔ تو سوال یہ کیا گیا ہے کہ مطلب یہ ہے اس کا کہ 29 شعبان کو ولادت مبارک ہوئی کہ یکم رمضان المبارک کو، تو معتبر مستند کتابوں کے دیکھنے سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ ہمارے سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسعادت رمضان المبارک کی پہلی شب کو ہوئی۔ اب 29 شعبان کیسے مشہور ہو گیا تو میں سمجھا کر بات آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ اب جیسا کہ مثال کے طور پر آپ یوں سمجھیے کہ آج پہلی تراویح ہوئی، اور عرف عام میں لوگ یہی کہتے ہیں کہ پہلی تراویح جو ہوئی آج کی، اب آپ مثال کے طور پر آج کون سا دن ہے، تو مثال کے طور پر جیسا کہ آج منگل کا دن ہے، منگل کا دن تھا دن میں، اب آج جو تراویح ہوئی لوگ یہی سمجھتے ہیں، یہی کہتے ہیں کہ تراویح پہلی تراویح منگل کو ہوئی، یہ عرف عام ہے، محاورہ ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ مغرب کے ساتھ ہی منگل ختم ہو گیا، اب یہ پہلی تراویح منگل کو نہیں ہوئی، چارشنبے کو ہوئی، لیکن عرف عام میں ہم بول دیتے ہیں کہ تراویح منگل کو ہوئی، ایسا بولتے ہیں عموماً، حالانکہ مغرب کے بعد دن بدل جاتا ہے، تاریخ بدل جاتی ہے۔ تو سمجھ میں یہی آتا ہے کہ ہمارے سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسعادت یکم رمضان المبارک ہی کو ہوئی، البتہ لوگوں میں اس لیے 29 تاریخ مشہور ہو گئی کہ 29 کا دن گزرنے کے بعد جو شب ہوتی ہے وہی شب رمضان المبارک کی پہلی شب ہوتی ہے عام طور پہ، یا 29 تاریخ گزرنے کے بعد جو شب تھی اس شب کو سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسعادت ہوئی تھی، تو سمجھ میں آتا ہے کہ اس وجہ سے 29 تاریخ مشہور ہو گئی، نمبر ایک۔ نمبر دو، عموماً 29 تاریخ کو جو فاتحہ وغیرہ کا اہتمام ہوتا ہے، تو اگر رات میں اگر فاتحہ ہوتی ہے بطور مثال، تو مغرب کے بعد تو دن بہرحال یکم رمضان المبارک ہی کا لگ جاتا ہے، تو بہرحال دونوں طرح کے قول ملتے ہیں، یہ بھی رواج مشہور ہے کہ 29 کو فاتحہ ہوتی ہے، لیکن مستند کتابوں کے دیکھنے سے ہی معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسعادت رمضان المبارک کی چاند رات کو ہوئی، جیسے کہ آج کی رات ہے پہلی شب رمضان المبارک کی، تو رمضان المبارک کی چاند رات کو ہوئی، یہی بات سمجھ میں آتی ہے۔ اب 29 کے بارے میں جو سمجھ رہے ہیں یا اس دن فاتحہ وغیرہ کا جو اہتمام ہوتا ہے اس کو بھی ہم غلط اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ 29 کا دن گزرنے کے بعد جو شب ہوتی ہے وہ چاند رات ہوتی ہے عموماً، تو اس واسطے وہ فاتحہ وغیرہ کا اہتمام کرنا غلط نہیں، اور اس کے علاوہ بھی نیاز فاتحہ کا جہاں تک معاملہ ہے وہ کبھی بھی کی جا سکتی ہے۔ تو بہرحال یہی زیادہ راجح معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے سرکار خطب بغداد پیر پیرا میر میرا شیخ الکل وارث محمد الرسول اللہ، خطب اختاب زماں غوث زمین و آسماں شیخ عبد القادر گیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آمد مبارک اسی مبارک مقدس مہینے میں ہوئی جس مہینے میں قرآن مجید کا نزول ہوا، بالفاظ دیگر قرآن پاک جس مہینے میں نازل ہوا اسی مہینے میں یہ چلتا پھرتا قرآن ناطق حضور پیران پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدم مبارک بھی زمین پر پڑے۔ خادم پنجتن نے سوال کیا ہے کہ تراویح کی نیت ہر دو رکعت پر کرنا کیا ضروری ہے، تو اس کا کلیدی پوائنٹ جواب یہ ہے کہ اس کے دو طریقے ہیں۔ پہلا طریقہ ہے کہ ہر دو رکعت پر آپ نیت کرتے جائیں کہ دو رکعت نماز تراویح میں نے ادا کرنے کی نیت کی اللہ تعالیٰ کے لیے، جماعت سے نماز پڑھ رہے ہیں تو تابع اس امام کے، یا اس کا ایک دوسرا طریقہ بھی ہے اور وہ طریقہ آسان ہے، اس پہ آپ عمل کر سکتے ہیں کہ جب نماز تراویح شروع ہو رہی ہو تو اس وقت ایک ساتھ نیت کر لیں کہ 20 رکعت نماز تراویح میں نے پڑھنے کی نیت کی اللہ تعالیٰ کے لیے، امام کے تابع ہو تو مطابعت کی نیت کر لیں، تو ایک ساتھ اگر 20 رکعت تراویح کی نیت ایک ساتھ کر لیتے ہیں تو پھر ہر دو رکعت پر الگ سے نیت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہی زیادہ آسان ہے۔ فوزیہ قادری کا میسیج ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، رمضان مبارک، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی مبارک کرے اور ہمارے تمام سامعین تمام ناظرین کو اور تمام مسلمانوں کو رمضان المبارک کی برکتیں نصیب کریں۔ سوال ہے کہ پیسے رمضان کا چاند ہونے سے پہلے دے دیے جائیں تو کیا وہ زکوٰۃ کی صورت میں قبول ہوں گے؟ اچھا سوال آپ نے کیا ہے، یہ بہت معلوماتی سوال ہے۔
کیونکہ عام طور پر زکوٰۃ رمضان المبارک میں ادا کی جاتی ہے، اور یہ اچھا طریقہ ہے رمضان المبارک میں زکوٰۃ ادا کرنا، کیونکہ اس میں ثواب زیادہ ہے. لیکن جس طرح رمضان المبارک میں روزے رکھے جاتے ہیں، رمضان گزر جائے تو روزے قضا ہوتے ہیں، ادا نہیں ہوتے، زکوٰۃ کا مسئلہ ایسا نہیں ہے. زکوٰۃ سال بھر میں جب بھی دی جائے ادا ہی ہوتی ہے، اور رمضان المبارک کا مہینہ آنے سے پہلے بھی یقیناً زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. رمضان المبارک میں بھی دی جا سکتی ہے، اس میں ثواب زیادہ ہے، اور رمضان المبارک کے بعد بھی دی جا سکتی ہے. تو زکوٰۃ رمضان میں بھی دی جا سکتی ہے، غیر رمضان میں بھی ہر حالت میں زکوٰۃ انشاءاللہ تعالی قبول ہوگی. جبار بیگ نے کامنٹ کیا ہے، لکھتے ہیں کہ پہلے دن میں شاید پیچھے لوگ نماز میں بیٹھ جا رہے ہیں، یہ عام طور پر لوگوں کی جانب سے غفلت ہوتی ہے، اس کی طرف جبار بیگ صاحب توجہ دلا رہے ہیں. عام طور پہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ نماز تراویح میں بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں، اور وہ لکھ رہے ہیں کہ پہلے ہی دن یہ حال ہے. حالانکہ گزشتہ سال موقع بھی نہیں ملا باجماعت نماز تراویح ادا کرنے کا، دو سال کے بعد مسجدوں میں اس طرح موقع مل رہا ہے، لیکن اس کے باوجود پہلے ہی دن بیٹھ جانا یہ نہایت عجیب و غریب بات معلوم ہوتی ہے. تو بہرحال صحیح بات یہ ہے کہ نماز تراویح میں حتی الامکان ٹھہر کر نماز پڑھنے کی کوشش کی جائے، اس میں ثواب زیادہ ہے، اور اس میں ذوق شوق بھی ظاہر ہوتا ہے. اور ویسے بھی ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک میں مغفرت کی جو بشارت سنائی ہے، تو حدیث پاک کے الفاظ ہیں، سرکار اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من خام رمضان ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، کہ جو رمضان المبارک کی راتوں میں ایمان کے ساتھ حصول ثواب کی نیت سے قیام کرتا ہے، تو اللہ رب العزت اس کے تمام گزشتہ گناہوں کو، تمام پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ حدیث پاک میں جو قیام کا لفظ آیا ہے وہ ایسے محاورے میں استعمال ہوا ہے کہ مطلق کھڑا ہونا اس میں مراد نہیں، نماز میں کھڑے ہونا ہی مراد ہے اور نماز پڑھنا ہی مراد ہے. لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ لایا وہ لفظ قیام کا لفظ ہے، اور نماز تراویح سنت موقعہ ہے، تو حتی الامکان ٹھہر کر ہی پڑھنے کی کوشش کی جائے. بطور خاص سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بشارت سنائی کہ جو رمضان کی راتوں میں قیام کرتا ہے ایمان کے ساتھ حصول ثواب کی نیت سے، تو اللہ رب العزت اس کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے. تو بہرحال نماز تراویح ٹھہر کر پڑھی جائے. سید سیف الدین خادری نے سوال کیا ہے کہ تہجد میں 8 رکعت سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں کیا؟ جی ہاں، تہجد زیادہ سے زیادہ 12 رکعت تک پڑھی جا سکتی ہے. نماز تہجد جو ادا کی جاتی ہے اس میں شریعت کی جانب سے کوئی ایک مخصوص مقدار معین نہیں ہے، البتہ اس میں کم سے کم 2 رکعتوں کا اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعتوں تک کا تذکرہ ملتا ہے. فقہائے کرام نے اس کی حد یہ بتائی ہے کہ کم از کم 2 رکعتیں ہیں اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعتیں. البتہ ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عام معمول مبارک 8 رکعت ہی ادا کرنے کا رہا، تو سنت نبوی کی نیت سے اگر کوئی 8 رکعت ادا کرتے ہیں تو الحمدللہ یہ بہت مناسب ہے، یا کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں. تہجد کی نماز کم سے کم 2 رکعت پڑھی جائے، زیادہ سے زیادہ 12 رکعت. البتہ تہجد کے حوالے سے ایک بات یہاں میں ضرور عرض کروں گا کہ تہجد کا طریقہ عام نمازوں سے اس معاملے میں الگ ہے کہ تہجد کی نماز میں رکوع اور سجدے لمبے کیے جائیں، قیام لمبا کیا جائے. جن کو قرآن یاد ہے تو قرآن زیادہ پڑھیں، اور جن کو قرآن زیادہ یاد نہیں ہے تو جو سورتیں یاد ہیں انہی کی تکرار کریں. مثال کے طور پر سورۃ الاخلاص ہے، 3 مرتبہ یا 6 مرتبہ یا 9 مرتبہ یا 12 مرتبہ یا جتنے زیادہ مرتبہ پڑھ سکتے ہیں پڑھیں. یہ ان لوگوں کے لیے جن کو قرآن مجید زیادہ یاد نہیں ہے، اور جن کو قرآن مجید یاد ہے ان کو چاہیے کہ قرآن مجید زیادہ پڑھیں، قیام کو لمبا کریں، اور رکوع اور سجدے بھی طویل کریں. نماز تراویح میں خاص، نماز تہجد میں خاص طور پہ اس بات کا لحاظ رکھا جائے. یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارکہ ہے. جبار بیگ نے سوال کیا ہے کہ تراویح کی نماز نفل ہے یا سنت؟ تو تراویح کی نماز نفل نہیں ہے، سنت ہے، سنت موقعہ ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز تراویح باقاعدہ ادا فرمائی ہے، اور 2 یا 3 دن مسلسل باجماعت آپ نے یہ نماز صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے ساتھ اس طرح ادا فرمائی کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت فرمائی اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اقتدا کی. مسجد نبوی میں نماز تراویح سب سے پہلے جو باجماعت ادا کی گئی، سید المرسلین صاحب القرآن صلی اللہ علیہ وسلم کے اقتدا میں آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے ادا کی.
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش نظر یہ مصلحت تھی کہ کہیں نماز تراویح آپ کی امت پہ فرض نہ ہو جائے، اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل نماز تراویح باجماعت ادا نہیں فرمائی کہ کہیں آپ کی امت پہ فرض نہ ہو جائے، اس واسطے آپ نے دو یا تین دن کے بعد موقف فرما دیا باجماعت نماز ادا کرنا. بعد میں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک امام کے پیچھے باقاعدہ منظم طور پر باجماعت نماز تراویح ادا کرنے کا رواج قائم فرمایا، اس طرح کہ اس میں حافظ قرآن مکمل قرآن مجید کی قراءت بھی کرے. میں جب بھی رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو بے ساختہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہوں، اور آپ کی یاد تازہ ہوتی ہے کہ آج پوری زمین پر لاکھوں کروڑوں مسجدیں محراب و ممبر جو قرآن مجید کی تلاوت سے گونج رہے ہیں، یہ صدقہ ہے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کا. اور بات نکلی ہے تو میں ایک بات عرض کر رہا ہوں، تفصیل میں جانے کا تو موقع نہیں ہے، ایک بات بولے بغیر نہیں رہ سکتا کہ جس فرقے کے لوگوں کو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قد ہے، ان محروموں کی محرومی کا حل یہ ہے کہ ماہ نزول قرآن میں بھی ان کی مسجدیں اس طرح قرآن مجید کی تلاوت سے نہیں گونجتی جس طرح اہل سنت و جماعت کی مسجدیں گونجتی ہیں. تو بہرحال فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعد میں اس کو جاری فرمایا، پہلے تو یہ طریقہ خود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی رہا. تو نماز تراویح ادا کرنا نفل نہیں ہے، نفل کا مطلب چھوڑنے پر کوئی گناہ نہیں ہے، اس کو نفل کہتے ہیں، جبکہ نماز تراویح سنت بلکہ سنت موقدہ ہے. سنت موقدہ کا مطلب یہ کہ چھوڑنے والے کو گناہ ہوتا ہے. دیکھیے مسئلہ نوٹ کیجئے کہ نماز تراویح روزانہ رمضان المبارک میں ادا کرنا یہ سنت موقدہ ہے، مردوں پر بھی عورتوں پر بھی. روزانہ 20 رکعت نماز تراویح مرد بھی ادا کریں، عورتیں بھی گھروں میں ادا کریں، اگر کوئی ادا نہیں کرتے ہیں تو گناہ گار ہوتے ہیں. البتہ نماز تراویح کی جو جماعت ہے وہ جماعت سنت موقدہ کفایہ ہے، یعنی محلے کے چند لوگوں نے اگر مسجد میں جماعت سے نماز پڑھ لی، اور اگر کسی کو اتفاق سے کوئی ضروری کام رہ گیا، کوئی بیماری وغیرہ کی وجہ سے یا کسی کام کی وجہ سے اگر چھوٹ جاتی ہے، تو بعد میں تنہا سے ہی نماز تراویح ادا کریں. نماز تراویح کی جماعت سنت موقدہ کفایہ ہے، لیکن نماز تراویح مطلق ادا کرنا یہ سنت موقدہ ہے، مردوں کے لیے بھی عورتوں کے لیے بھی. پوری 20 رکعتیں اگر کوئی 2 رکعت بھی اس میں سے کم کر رہا ہے تو سنت موقدہ سے محروم ہے. سید اویس خادری نے سوال کیا ہے، میرا سوال یہ ہے کہ کیا تراویح میں ہر 4 رکعت کے بعد تسبیح پڑھنا ضروری ہے؟ کیا ہر 2 رکعت کے بعد بھی کچھ مساجد میں تسبیح پڑھی جاتی ہے تو کیا یہ صحیح ہے؟ یہ بھی اچھا سوال آپ نے کیا ہے. تراویح کو تراویح اسی لیے کہتے ہیں کہ اس میں نماز کے دوران وقفہ لیا جاتا ہے، جیسا کہ عام طور پر 4 رکعت کے بعد تھوڑا وقفہ لیتے ہیں 2-4 منٹ کا، جتنی بھی دیر ہے اس میں 1-2 منٹ تسبیح پڑھی جاتی ہے، پھر دعا ہوتی ہے، یعنی مختصر سے ہی وقفہ لیا جاتا ہے. ہر 4 رکعت پہ ایک وقفہ لیا جاتا ہے، جملہ 20 رکعتیں پڑھی جاتی ہیں، تو 4 وقفے درمیان میں آتے ہیں. 4 رکعت کے بعد پہلا وقفہ، 8 رکعت کے بعد دوسرا وقفہ، 12 رکعت کے بعد تیسرا وقفہ، اور 16 رکعت کے بعد چوتھا وقفہ. اب عام طور پہ پھر 20 رکعت کے بعد بھی تسبیح پڑھ کے پھر نماز تہجد پڑھتے ہیں، تو 4 وقفے ہوتے ہیں. سمجھیے کہ تراوی کے درمیان میں 4 اور وتر سے پہلے ایک وقفہ لیا جاتا ہے. عربی زبان میں ترویحتن کا معنی ہوتا ہے آرام لینا، راحت حاصل کرنا. ترویحتن راحت حاصل کرنا، تو نماز پڑھنے کے درمیان تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جانا، تازہ دم ہونا، اس طرح کے وقفے لے لے کر وہ نماز پڑھنا، اسی وجہ سے اس نماز کو نماز تراویح کہتے ہیں. اب رہا معاملہ یہ کہ نماز تراویح میں 2 رکعت پر یا 4 رکعت پر تسبیح پڑھنے کا جو سوال آپ نے کیا ہے، یہ فی زمانہ اہل سنت و جماعت کی پہچان ہے ہمارے علاقوں میں، وہ کوئی ضروری نہیں ہے، فرض واجب وغیرہ نہیں ہے. اگر نہیں پڑھتے ہیں تو کوئی گناہ نہیں ہے، وہ الگ ٹاپک ہے، چھوڑنے پر کوئی گناہ تو نہیں ہے، یہ بات صحیح ہے، مگر ہمارے علاقوں میں ہمارے زمانے میں یہ اہل سنت و جماعت کی پہچان ہے. اور ویسے بھی خاموش بیٹھنے کے بجائے بہتر یہ ہے کہ اللہ رب العزت کا ذکر جاری کیا جائے، اور بیکار بیٹھنے کے بجائے زبانوں پر اللہ رب العزت کی تسبیح آئے، یہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان زبانوں کی بہت زیادہ تعریف فرمائی ہے جن زبانوں پر اللہ رب العزت کی تسبیح جاری ہوتی ہے. اور بطور خاص آپ کی معلومات کے لیے ایک بات اس پہ اضافہ میں یہ بول رہا ہوں کہ یہ جو ہر 4 رکعت پہ تسبیح پڑھی جاتی ہے، یہ تسبیح در حقیقت حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی جانب منسوب ہے. حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اس طرح تسبیح پڑھا کرتے تھے، چونکہ ہم ملت ابراہیم میں ہیں، ہمارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں ہیں، اور آپ سے بے انتہا محبت بھی فرماتے ہیں.
تو بہرحال اللہ کے خلیل حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی زبان مبارک پر یہ کلمات جاری ہوئے تھے تو اس کا ورد یقیناً دنیا اور آخرت میں باعث سعادت ہے۔ چار رکعت پڑھ تو تسبیح پڑھنا بہت اچھا ہے، بہت بہتر ہے۔ دو رکعت کے بعد البتہ مختصر تسبیح اگر پڑھی جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اور ویسے دو رکعت کے بعد مختصر تسبیح ہی پڑھی جاتی ہے۔ فضلا من اللہ ونعمہ ومغفرۃ ورحمہ وعافیۃ وسلامہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اس تسبیح کے پڑھنے میں ایک منٹ بھی شاید مکمل وقت نہیں لگتا، تو دو رکعت کے بعد اس طرح آپ تسبیح پڑھی جائے بہتر ہے، اور اس طرح ایک اچھا ماحول بھی معلوم ہوتا ہے کہ مسجدیں اللہ کے ذکر سے گونجتی ہیں۔ حافظ قرآن تراویح پڑھنے کے بعد وقفہ لیتے ہیں اور مقتدیوں کی جانب سے اس طرح ان کی زبانوں پہ تسبیح جاری ہوتی ہے، تو بڑا اچھا معلوم ہوتا ہے۔ تو دو رکعت کے بعد، چار رکعت کے بعد تسبیح پڑھنا بے شک جائز ہے، یقیناً جائز ہے، اور کسی اینگل سے اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے، پڑھنا بہت اچھا ہے۔ سید اویس قادری نے سوال کیا ہے کہ روزہ کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے اور کن چیزوں سے نہیں ٹوٹتا۔ دیکھیے، روزے کا مطلب ہے کہ روزہ کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے، تو جو چیز کھانے کے قابل ہے یا جو چیز پینے کے قابل ہے، اور وہ چیز اگر معدے میں پہنچتی ہے، منہ معدے کے ذریعے جسم میں داخل ہوتی ہے، تو اس سے روزہ ٹوٹتا ہے، یہ ہے اصل میں قاعدہ۔ اور وہ ایسی چیز ہو کہ جو کھائی جائے یا اس چیز کو پیتے ہوں یا وہ چیز دوا کے طور پہ استعمال کی جاتی ہو، ایسی چیز اگر جسم میں داخل ہوتی ہے، جسم کے اندر داخل ہوتی ہے، تو اس سے روزہ ٹوٹتا ہے، یہ ہے قاعدہ کلیہ۔ ویسے دھواں جو عام طور پر کھانے کی چیز تو نہیں ہوتی، لیکن وہ بھی اگر بال ارادہ جسم میں داخل کیا جائے اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے، حالانکہ وہ دوا یا غذا کے طور پہ نہیں ہے، لیکن اگر بال ارادہ دھواں جسم میں داخل کیا جائے، سگریٹ نوشی اگر کی جائے، حقہ پیا جائے، ویسے تو سگریٹ پینا سخت ناجائز ہے، پہلی بات تو یہ ہے، لیکن اگر کوئی پیتا ہے تو بہرحال اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اب روزہ کن چیزوں سے نہیں ٹوٹتا، تو جو چیز براہ راست منہ سے یا ناک سے یا کان سے جسم میں داخل نہیں ہوتی، مسامات وغیرہ کے ذریعے جو چیز جسم میں داخل ہوتی ہے، مسامات کے، جس طرح ہم پانی جب وضو کرتے ہیں مثال کے طور پہ، تو پانی جذب ہوتا ہے جسم میں، تو اس طرح مسامات میں سے اگر کوئی چیز جذب ہوتی ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اور کسی حد تک ہم نے آپ کے سوال کا جواب دینے کی کوشش کی ہے، ورنہ یہ ایک مطلق ٹاپک ہے، اگر ہوا تو ہم انشاءاللہ تعالی ہوا تو کل اس ٹاپک کو ہم لیں گے کہ کن چیزوں سے روزہ ٹوٹتا ہے اور کن چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ خالد محمد نے سوال کیا ہے، طریقت کا سلسلہ کیوں اور کیسے چالو ہوا؟ یہ سوال خالد محمد نے کیا ہے۔ تو شریعت اور طریقت در حقیقت یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والے علم کے دو حصے ہیں۔ ہمارے سرکار حضور پیران پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں سر الاسرار شریف میں، فالعلم المنزل علینا نوعان ظاہر و باطن، علم الشریعہ وعلم الطریقہ وعلم المعرفہ او کما ورد فی الروایہ۔ تو سید الاولیاء حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس ارشاد گرامی سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر من جانب اللہ جو علم نازل ہوا وہ دو قسم کا ہے، علم شریعت اور علم طریقت۔ اور یہیں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ طریقت کا علم آگے چل کر کسی نے اپنے سے گڑھ کے پیش نہیں کیا، بلکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی پر جس طرح علم شریعت کا نزول ہوا اسی طرح علم طریقت کا بھی نزول ہوا۔ سرش حسین نے سوال کیا ہے، کیا ویکسینیشن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ یہ جو سوال کیا گیا ہے اس وقت یہ سوال اہمیت کا حامل ہے، ابھی ہم نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ منہ سے یا کان ناک وغیرہ کے ذریعے سے جو چیز معدے میں پہنچتی ہے، کوئی چیز معدے میں داخل کی جاتی ہے تو روزہ ٹوٹتا ہے، اور مسامات وغیرہ کی وجہ سے اگر کوئی چیز جسم میں داخل ہوتی ہے تو روزہ نہیں ٹوٹتا، ابھی ہم نے آپ کے سامنے عرض کیا۔ تو اب یہ ویکسینیشن جو لگایا جاتا ہے، غالباً انجیکشن لگانے کا یہ طریقہ ہوتا ہے، اور انجیکشن جو لگایا جاتا ہے معدے میں براہ راست کوئی چیز نہیں پہنچائی جاتی، انجیکشن رگ میں لگایا جاتا ہے، یعنی رگ میں سوئی چبا کر اب دوا وغیرہ اس میں چھوڑی جاتی ہے اور رگ کے ذریعے سے وہ چیز جسم میں پاس ہوتی ہے، معدے میں براہ راست وہ چیز نہیں پہنچتی۔ تو اصولاً تو یہی سمجھ میں آتا ہے کہ انجیکشن لینے سے، ویکسینیشن لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، یہ ہم اپنا نظریہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، لیکن بعض علماء کا نظریہ یہ ہے کہ انجیکشن لگانے سے روزہ
ٹوٹتا ہے ٹوٹ جاتا ہے. تو جب علماء کرام کا اختلاف آ رہا ہے تو بچنا بہتر ہے. اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں یہی کہوں گا اپنے محدود معلومات کے مطابق کہ انجیکشن لگانے سے ویکسینیشن لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, لیکن چونکہ علماء نے اس میں اختلاف کیا ہے بچنا بہتر ہے. اس طرح ٹائم سیٹ کیجئے کہ افطار کے بعد ویکسینیشن لیا جائے تو اس میں بہتری ہے. البتہ یہاں پر ایک اور مسئلہ اس کے ساتھ ملا کے میں یہ آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ انجیکشن لگوانے سے روزہ ٹوٹتا ہے کہ نہیں ٹوٹتا. چونکہ اس میں علماء کرام کا اختلاف آ گیا تو لہٰذا جن علماء کے پاس انجیکشن لگانے سے روزہ ٹوٹتا ہے وہ لوگ بھی انجیکشن لگا کر روزہ ٹوٹنے پر کفارے کا حکم نہیں دیتے. جن کے پاس روزہ ٹوٹ جاتا ہے انجیکشن لگانے سے, ہمارے پاس تو روزہ ٹوٹتا ہی نہیں ہے. میں تو یہ بول رہا ہوں اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ تو روزہ نہیں ٹوٹتا, بہتر یہ ہے کہ نہ لگایا جائے. لیکن جن علماء کے پاس انجیکشن لگانے سے روزہ ٹوٹتا ہے وہ لوگ بھی کفارے کا حکم نہیں لگاتے کیونکہ اس میں علماء کا اختلاف آ گیا. تو مطلب اب کیا نکلا اس کا خلاصہ, بعض علماء کے پاس روزہ نہیں ٹوٹتا انجیکشن لگوانے سے ویکسینیشن لینے سے, بہتر یہ ہے کہ اس سے بچا جائے. لیکن بعض علماء کے پاس انجیکشن لگانے سے ویکسینیشن لینے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, لیکن ان کے پاس بھی اگر کوئی آدمی انجیکشن لیتا ہے اور ان کے پاس روزہ ٹوٹ جاتا ہے وہ بھی کفارے کا حکم نہیں دیتے, ایک روزے کے بدلے میں ایک ہی روزے کی قضا کا وہ لوگ بھی حکم لگاتے ہیں. تو بچنا بہتر ہے, علماء کا اختلاف ہے. شیخ سلمان خادری نے سوال کیا ہے, یا اللہ یا رسول اللہ یا علی یا غوث اعظم المدد السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سمجھ کے پڑھا کہ اس میں شاید سوال ہے. حافظ عبد الوہاب القادری نے سوال کیا ہے, وہ لکھتے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا تراویح دو حفاظ ایک ساتھ ایک ہی مسجد میں الگ الگ عمارت میں پڑھا سکتے ہیں؟ یعنی مطلب یہ کہ ایک ہی مسجد میں, سمجھیے آپ فرض کیجئے کہ دو فلور ہیں, تو گراؤنڈ فلور پہ ایک حافظ تراویح کی امامت کر رہے ہیں اور بیک وقت فرسٹ فلور پہ دوسرے حافظ تراویح کی امامت کر رہے ہیں, تو کیا یہ مناسب ہے؟ تو مناسب تو نہیں معلوم ہوتا, کیونکہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے جب نماز تراویح کی باجماعت امامت کی آپ نے ترویج فرمائی تھی, جب اس کو جاری فرمایا تھا, تو اس وقت آپ نے یہی دیکھا تھا کہ مسجد میں لوگ الگ الگ جماعتیں بنا کے نماز پڑھ رہے ہیں, کوئی دو چار لوگ مل کے ادھر نماز پڑھ رہے ہیں, پانچ سات آدمی ادھر الگ امام کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں, کوئی اکیلا اپنے طور پہ نماز پڑھ رہا ہے. یہ منظر دیکھ کر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خیال پیدا ہوا کہ کیوں نہ ایک امام کے پیچھے تمام لوگوں کو جمع کر دیا جائے. چنانچہ آپ نے وحدت امت کی خاطر اور لوگوں کو یکجا کرنے کے لیے, مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کے لیے نماز تراویح کو ایک امام کے پیچھے نماز تراویح ادا کرنے کا آپ نے انتظام فرما اور اس کی ترغیب دلائی. تو اس سے یہی سمجھ میں آتا ہے کہ بیک وقت ایک مسجد کے دو فلوروں پر الگ الگ امام کی امامت میں نماز تراویح ادا کی جائے, یہ بہتر نہیں معلوم ہوتا, مناسب نہیں ہے. نماز تو خیر ادا ہو جاتی ہے اگر فرسٹ فلور پہ ایک امام نماز تراویح پڑھا رہے ہیں, گراؤنڈ فلور پہ ایک امام نماز تراویح کی امامت کر رہے ہیں, تو نماز تو دونوں جماعتوں میں ہو جاتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن مناسب نہیں معلوم ہوتا, کیونکہ وحدت امت کے لیے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے باجماعت نماز تراویح ادا کرنے کا طریقہ رائج فرمایا ایک امام کے پیچھے. البتہ یہ چھوٹ دی جا سکتی ہے, یہ گنجائش البتہ رکھی جا سکتی ہے کہ ایک امام نماز تراویح کی امامت سے جب فارغ ہو جائیں, ان کی جماعت ختم ہو جائے, تو اس کے بعد پھر دوسرے امام ان کی نماز ختم ہو جانے کے بعد, سمجھیے آپ کے 10 بجے پہلے امام کی امامت میں تراویح ختم ہو گئی, تو اب 10 بجے کے بعد فار ایگزامپل دوسرے امام کی امامت میں دوسری جماعت نماز تراویح کی اگر ادا کی جائے تو انشاءاللہ تعالی اس کی گنجائش نکل سکتی ہے, اس کو نامناسب نہیں کہا جا سکتا. لیکن ایک بات یہاں پہ میں ضرور عرض کروں گا آپ کے سامنے کہ دوسری جماعت بنانے کی جو بات ہے, اگر واقعتاً مصلیان کرام میں اتنا شوق ہے کہ وہ کثرت سے قرآن مجید سننا چاہتے ہیں, تو اس سے بہتر بات اور کیا ہو سکتی ہے. الحمدللہ اللہ ان کے جذبہ اور شوق کو باقی برقرار رکھے. لیکن ایک مائنس پوائنٹ یہاں پر دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ 5 دن میں 6 دن میں یا زیادہ سے زیادہ 10 دن میں نماز تراویح کی تکمیل کرنے کے بعد لوگ نماز تراویح ہی ادا نہیں کرتے, یہ طریقہ لوگوں کا بعض لوگوں کا دیکھنے میں آتا ہے, یہ تو بالکل غلط ہے. چاند رات سے جیسے ہی رمضان المبارک کی پہلی شب آ گئی, اس دن سے لے کر پھر شوال کا چاند نظر آنے تک روزانہ 20 رکعت نماز تراویح ادا کرنا سنت موقعہ ہے. اگر کوئی 4 دن میں یا 6 دن میں یا 10 دن میں پہلے دہے میں نماز تراویح میں قرآن مجید مکمل سماعت کر لیتے ہیں, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ بقیہ دنوں میں نماز تراویح ان پہ معاف ہو گئی, ایسا نہیں ہے. بہتر یہی معلوم ہوتا ہے
کہ ایک امام کے پیچھے باجماعت پورے خشوع و خضوع کے ساتھ نماز تراویح ادا کی جائے. بہرحال اگر زیادہ سننا چاہتے ہیں شوق سے سنیں الحمدللہ، اس سے بہتر بات اور کیا ہو سکتی ہے. لیکن یہ طریقہ غلط ہے کہ 3 دن میں، 5 دن میں، 10 دن میں قرآن مجید سن کر بقیہ دنوں میں نماز تراویح ادا ہی نہ کی جائے. یہ بالکل غلط طریقہ ہے. بلکہ بہتر یہ معلوم ہوتا ہے کہ کوئی آدمی مکمل رمضان المبارک میں باجماعت نماز تراویح ادا کرے، یہ سب سے بہترین طریقہ ہے. اور یہی طریقہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاری فرمایا تھا. سید اویس خادری نے سوال کیا ہے کہ افطار کے وقت کی دعا جو بتائی جاتی ہے، وہ دعا افطار سے پہلے پڑھنا چاہیے یا بعد میں پڑھنا چاہیے؟ تو دعا پڑھی جاتی ہے افطار کے موقع پر، اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت فتقبل منی. تو دعا کا جو صیغہ ہے وہ صیغہ پاسٹ ٹینس میں ہے، یعنی مطلب یہ اللہم لک صمت، اے اللہ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا، وبک آمنت میں نے تجھ پر ایمان لایا، وعلیک توکلت میں نے تجھ پہ بھروسہ کیا، وعلی رزقک افطرت اور تیرے دیے ہوئے رزق سے میں نے روزہ کھولا. تو روزہ کھولا پاسٹ ٹینس میں ہے. تو کلمات ہی یہ بتا رہے ہیں کہ یہ دعا افطار کے بعد پڑھی جائے، تو پھر افطار سے پہلے کیا پڑھی جائے؟ وہی دعا پڑھی جائے جو عام طور پر کھاتے وقت پڑھی جاتی ہے. اس کا ادنا درجہ ہے کہ بسم اللہ شریف پڑھی جائے، یا پھر وہ دعا جو مسنون ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے وہ پڑھی جا سکتی ہے. بسم اللہ وعلا برکت اللہ، یا پھر اللہم بارک لنا فیما رزقتنا ورزقنا خیرا منہ، بسم اللہ وعلا برکت اللہ. عام طور پر کھانے کے لیے جو دعا پڑھی جاتی ہے وہی دعا پڑھ کے روزہ کھولا جائے، اور روزہ کھولنے کے بعد یہ دعا پڑھی جائے. یہی طریقہ صحیح معلوم ہوتا ہے. آصف خان نے سوال کیا ہے، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم گھر پہ جماعت تراویح پڑھا رہے ہیں، کیا جو امام بنے اس کو الحمد کا سورہ، الحمد کے سورے کے بعد آمین کہنا ہے، اور رکوع میں سمیع اللہ کے بعد ربنا لک الحمد کہنا ہے؟ جی ہاں، جو سوال آپ نے کیا ہے وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ سورہ فاتحہ کی تکمیل پر کیا امام آمین کہے؟ مختلف تو آمین کہتے ہیں، کیا امام کو بھی آمین کہنا چاہیے؟ اور دوسری بات یہ کہ امامت کرنے والا سمیع اللہ لمن حمدہ کے بعد کیا ربنا ولک الحمد کہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ امام جب امامت کر رہا ہو تو سورہ فاتحہ کی تکمیل پر اس کے لیے سنت ہے کہ وہ بھی آمین کہے. سورہ فاتحہ کی تکمیل پر آمین کہنا امام کے لیے بھی سنت ہے، مقتدیوں کے لیے بھی. امام بھی آمین کہے، مقتدی بھی کہیں. ہمارے پاس احناف کے پاس آمین، امام آہستہ کہتے ہیں، مقتدی تو خیر آہستہ کہتے ہی ہیں، امام بھی آہستہ کہتے ہیں. اور ربنا ولک الحمد جو تسبیح ہے وہ امام کے لیے نہیں ہے، مقتدیوں کے لیے ہے. اگر کوئی آدمی تنہا نماز ادا کر رہا ہو تو تسمیع و تحمید، یعنی سمیع اللہ لمن حمدہ، اللہ ربنا ولک الحمد دونوں کہے. لیکن جماعت سے نماز ہو رہی ہے تو امام صرف تسمیع کہے، سمیع اللہ لمن حمدہ، یہ مقتدی نہ کہیں. اور مقتدی صرف ربنا ولک الحمد کہیں، یعنی امام صرف سمیع اللہ لمن حمدہ کہے اور مقتدی صرف ربنا ولک الحمد کہیں، یہی سنت ہے. سید اویس خادری نے سوال کیا ہے کہ ایک اہم سوال، کہ کیا ماسک پہن کر نماز پڑھ سکتے ہیں؟ کیونکہ نماز میں ماسک زمین پر لگانا ضروری ہوتا ہے، لیکن ماسک میں منہ چھپ جاتا ہے. وضاحت فرمائیں. نارمل حالتوں میں تو حکم یہی ہے کہ ماسک لگا کر نماز پڑھنے سے نماز مکروہ تحریمی ہوتی ہے. ہرگز ماسک لگا کے نماز نہیں پڑھنا چاہیے نارمل حالتوں میں، کیونکہ نماز میں ناک یا چہرہ یا منہ چھپانا یہ سخت مکروہ ہے. لیکن عام حالتوں میں اگر بیماری پھیل رہی ہو، وبا پھیل رہی ہو، اور وبا سے بچنے کے لیے اگر کوئی ماسک لگا رہے ہیں، جیسا کہ موجودہ حالات میں بتایا جا رہا ہے، واقعتاً سچویشن ایسی ہی ہو کہ بیماری پھیل رہی ہو، لوگ مر رہے ہوں، بیماری پھیل رہی ہو، تو ایسی صورت میں مجبوری کی حالت میں ماسک لگا کر نماز پڑھی جا سکتی ہے، ایسی سخت مجبوری کی حالت میں. ورنہ عمومی حکم یہ ہے کہ ماسک لگا کر نماز نہ پڑھی جائے. ایم خان نے سوال کیا ہے کہ ایک دن میں ایک حافظ صاحب کیا 2 بار تراویح پڑھا سکتے ہیں کیا؟ تو اس کا جواب یہی ہے کہ بہرحال ہمارے پاس تو یہ ہے کہ نماز تراویح 20 رکعت ہی ہوتی ہے. اب اس سے بڑھ کر جو نماز پڑھی جاتی ہے وہ نفل ہوتی ہے. تو ایک امام صاحب اگر 2 جگہ تراویح پڑھانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے طریقہ ایک بہترین ترکیب ہے. امام صاحب کو چاہیے کہ پہلی مسجد میں 10 رکعت میں جتنا قرآن پڑھنا ہے وہ پڑھ دیں، اس کے بعد وہاں سے وہ چلے جائیں، بقیہ لوگ
بقیہ آپ چھوٹے چھوٹے سورے لگا کر 20 رکعت کی تکمیل کر لیں، پھر دوسری جگہ جا کر امام صاحب بقیہ آپ 10 رکعت پڑھائیں، اور پھر اس میں جتنا قرآن پڑھنا ہے پڑھ دیں حافظ صاحب، اور بقیہ لوگ چھوٹے سورے لگا کر پھر مکمل کر لیں، یہ زیادہ بہتر طریقہ ہے نماز تراویح میں دو جگہ امامت کرنے کے لیے امام کے لیے۔ اہل سنت والجماعت کے نام سے سوال آیا ہے کہ روزے کی حالت میں اگر انسان ناپاک ہو جائے تو اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں؟ روزے کی حالت میں آدمی اگر ناپاک ہو جاتا ہے تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا۔ ناپاک ہونے سے مراد اگر یہاں پر یہ ہے کہ اس کو احتلام ہو گیا اور اس کا روزہ ٹوٹ گیا، تو اس طرح روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اگر ناپاک ہونے کا یہ مطلب لیا جائے، وہ سوال میں تو مطلب نہیں ہے، کہ میاں بیوی کے تعلقات اس طرح قائم کیے جائیں کہ جس سے اولاد کا حصول ممکن ہو جائے، تو ایسی صورت میں یعنی حالت روزہ میں اگر عمل زوجیت اس تک، اس لاسٹ پوائنٹ تک اگر ادا کیا جائے تو نہ صرف یہ کہ روزہ ٹوٹتا ہے بلکہ اس پر تو کفارہ بھی لازم آتا ہے۔ یعنی میاں بیوی کے جو تعلقات ہوتے ہیں، ایک اس حد تک تعلقات کے اولاد کا حصول ممکن ہو جائے، وہ روزے کو فاسد کر دینے والا عمل ہے۔ البتہ احتلام کی وجہ سے اگر روزہ ٹوٹ جائے، احتلام کے سو رہے تھے اور غسل فرض ہو گیا ایسی صورت میں، تو اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا اور روزے میں کوئی کراہت نہیں آتی۔ اہل سنت و جماعت، اہل سنت والجماعت کی جانب سے سوال ہے، السلام علیکم، ناپاک انسان کو پاک ہونے کا طریقہ ایک بار بتا دیجئے۔ تو ناپاکی دو قسم کی ہوتی ہے، ایک حدث اصغر ہے، اس سے پاک ہونے کا طریقہ ہے کہ آدمی وضو کرے، ایک حدث اکبر ہے اور اس سے پاک ہونے کا طریقہ یہ کہ آدمی غسل کرے۔ حدث اصغر سے پاکی کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی وضو کرے، اور حدث اصغر سے پاک ہونے کا طریقہ یہ کہ آدمی، حدث اکبر سے پاک ہونے کا طریقہ یہ کہ آدمی غسل کرے۔ چونکہ اب یہ روزانہ یہ پروگرام منعقد ہونے والے ہیں، اس واسطے ہم یہیں پہ آج کے اس پروگرام کو روک رہے ہیں، اور ہم اپنے سامعین سے، اپنے ناظرین کرام سے التماس کرتے ہیں کہ روزانہ رات 11 بجے آپ ہمارے ساتھ اسی طرح جڑے رہیے، اور بطور خاص اس طرح کے سوالات کیجئے، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے حسن السؤال نصف العلم، کہ سوال کرنا آدھا علم ہے، اور سوال کرنے والوں کے لیے بہت اجر و ثواب بھی ہے، کیونکہ آپ جو سوال کر رہے ہیں وہ جواب تنہا آپ نہیں سن رہے ہیں، آپ کے ساتھ بہت سارے لوگ سن رہے ہیں، اس کے بعد بھی سنیں گے، تو اس ثواب جاریہ میں آپ بھی شامل ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار عالم آپ کو، ہم کو رمضان المبارک کی برکتیں نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ وبارک وسلم على خیر خلقه ونور عرشه نبينا المصطفى ورسولنا المرتضى وحبيبنا المجتبى محمد وعلى آله وصحابته اجمعين، وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين۔